the Honourable Foreign Minister, Minister for External Affairs of India, that Osama bin Laden is dead, but the butcher of Gujarat lives, and he is the Prime Minister of India. He was banned from entering this country until he became Prime Minister. This is the Prime Minister of the RSS and the Foreign Minister of the RSS. What is the RSS? The RSS draws its inspiration from Hitler's SS. नाज़रीन, आज 16 दिसंबर है। आज पाकिस्तान की तारीख का दर्दनाक दिन है। आज के दिन दो सानियात रूनुमा हुए। 16 दिसंबर 1971 को मक्कार दुश्मन की साजिश और अपनों की गलतियों की वजह से लाखों कुर्बानियों के बाद हासिल होने वाला मुल्क दो लख्त हो गया। मशरकी पाकिस्तान के बांग्लादेश बनने का दुख आज तक नहीं भुलाया जा सका, लेकिन इससे बढ़कर 16 दिसंबर 2014 को इस वक्त मुल्क पर क़यामत गुजरी जब दहशतगर्दों ने पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल पर जुल्म की दास्तान रकम कर दी और 130 से ज़ायद मासूम बच्चों समेत तकरीबन 150 अफराद को शहीद किया गया। आज इस स्याह-तरीन दिन को 8 साल मुकम्मल हो गए हैं, मगर साहनियात के बावजूद हम आज भी होश में आने के लिए तैयार नहीं हैं। हुक्मरान इक़्तिदार के लिए आपस में लड़ रहे हैं। मुल्क सियासी और मौशी बहरान का शिकार है। मगरबी सरहद पर सूरत हाल कशीदा है। अफगान फोर्सेस बॉर्डर पर शहरी आबादियों को निशाना बना रही है। अफगानिस्तान की सरजमीन दुश्मनों के लिए लॉन्चिंग पैड बनने लगी है। कलअदम तंजीम TTP फिर एक्टिव होने की कोशिश कर रही है। अज़ली दुश्मन भारत, जो हमेशा ही ताक में रहता है और मौजूदा सूरत हाल से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। गुज़श्ता रोज़ वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अमरीका में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इंतहाई नपे-तुले अंदाज में भारत का मकरूह चेहरा बेनकाब किया। मोदी सरकार को खित्ते में दहशतगर्दी का एक्सपोर्टर करार दिया और दुनिया को आईना दिखा दिया कि उसामा बिन लादन मर चुका है, मगर गुजरात का कसाई मोदी जिंदा है और प्राइम मिनिस्टर बन गया है। एक्शन लिया जाए। इम्तियाज़ गुल साहब, मैं आपसे आगाज़ करूंगी। आज सकूत ढाका को 51 साल मुकम्मल हो गए और सानिया APS को 8 साल गुजर गए हैं। आज भी पाकिस्तान शदीद बहरानों का शिकार है। दुश्मन फिर सरगर्म है। सवाल ये है आपके सामने कि इन सानियात के बावजूद हम अपनी गलतियों से सबक क्यों नहीं सीख सके? बस ये तो उन लोगों से पूछना पड़ेगा जो हमारी तकदीर के फ़ैसले करते हैं, जिन्होंने 2014 में कुछ फ़ैसले किए जब आर्मी पब्लिक स्कूल का वाक़या हुआ, और उसके बाद आज हम देख रहे हैं जो कुछ खैबर पख्तूनख्वा में हो रहा है। फिर कुछ उसी किस्म के हालात पैदा हो रहे हैं जो कि हमने उस वक्त देखे 2008-9 के दौरान। और जो बलूचिस्तान में जिस अंदाज़ में जो बलोच कौम परस्त हैं, कुछ तो अलहदगी पसंद है, कुछ कौम परस्त हैं, उनके साथ जो होता रहता है वक्तन फ़वक्तन, तो इससे ऐसा लगता है कि चाहे वो मशरकी पाकिस्तान के हालात थे, चाहे सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल था, उससे सबक नहीं सीखा गया। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि हम इस मुल्क में एक ऐसी अशराफिया की इस वक्त दस्त नगर हैं, चाहे वो सिविल है चाहे मिलिट्री है, जो इसको पंजाबी में कहते हैं डंग टपाओ, यानी आप रोज़मर्रा के मामलात, बस हर रोज़ के मामलात आप हल कर रहे हैं, कल तो छोड़े, कल या परसों की फ़िक्र किसी को नहीं है। और उसी वजह से हमारे मामलात गंभीर से गंभीर होते जा रहे हैं। इस वक्त हम पाकिस्तान में जो देख रहे हैं, आप बलूचिस्तान को देखें, खैबर पख्तूनख्वा को देखें, या फिर उससे जुड़ा हुआ अफ़गानिस्तान में देखें, जहाँ पे बहुत सारे उन प्रॉक्सी टेररिस्ट ग्रुपों के रहनुमा पनाह लिए हुए हैं, जो पाकिस्तान पे को बाकायदा कचोके लगा रहे हैं कि हमने बुनियादी तौर पे एक इतने बरसों तक एक ऐसी कुव्वत यानी अफ़गान तालिबान को ताउन फराहम किया, सियासी डिप्लोमेटिक, उन्होंने ऐसे लोगों को पनाह दे रखी है जो मुसलसल पाकिस्तान पे कचोके लगा रहे हैं, पाकिस्तान को हमले कर रहे हैं, जो ईरान, जो सेंट्रल एशिया, चीन, इन तमाम के मफादात को जिच कर रहे हैं। तो इससे ये लगता है कि जो कोता अंदेशी की थी हमने, हमारे रहनुमाओं ने, और जो पॉलिसी जनरल ज़ियाउल हक ने 1977-78 में शुरू की थी इंडिया को जिच करने के लिए, आज हम उस पॉलिसी की फसल काट रहे हैं। क्योंकि जनरल ज़ियाउल हक की पॉलिसी थी कि हमने इंडिया के लिए, इंडिया एक बहुत बड़ा हाथी है और उसको हमने कंटेन करने के लिए उसके लिए गड्ढे खोदने हैं। तो वो उन गढ़ों को खोदते खोदते कश्मीर की सूरत में, फिर अफ़गानिस्तान में मुजाहिदीन तालिबान के साथ हमारा गठजोड़, और इसके नतीजे में ऐसी फोर्सेस अब आई हैं सामने जो कि ख़ुद पाकिस्तान की जड़ें खोखली कर रही हैं।
تو اس سے یہ لگا کہ بڑی کوتا اندیشی کی ایک پالیسی تھی جس کا آج ہم بویا ہوا کاٹ رہے ہیں، اور مجھے نہیں لگتا کہ آئندہ سال یا 2 سال میں بھی ہمارے حالات بہتر ہو سکیں گے، کیونکہ جو گڑھے ہم کھود رہے تھے انڈیا کے لیے وہی گڑھے انڈیا نے ہمارے لیے جگہ جگہ کھود دیے ہیں، ٹی ٹی پی کی صورت میں، بلوچ سیپریٹسٹ گروپوں کی صورت میں، فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس سے ہم باہر تو آ گئے ہیں، لیکن دنیا بھر میں انہوں نے پاکستان کو جس انداز میں بدنام کیا ہوا ہے اس کی وجہ سے پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری نہیں ہو رہی ہے۔ تو یہ تمام تانے بانے جنرل ضیاء الحق کی 1977-78 کی پالیسی سے ملتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں ایک انتہائی دیانتدار، دور اندیش اور ایماندار قیادت چاہیے، اس کا انتظار کریں۔ صحیح ہے جی۔ جواد فیض صاحب، امتیاز گل صاحب نے بڑے بنیادی مسائل کہ ہم اپنی غلطیوں سے سبق کیوں نہیں سیکھ پا رہے، اصل ایشوز کیا ہیں ان پر روشنی ڈال دی۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ایماندار قیادت جب تک نہیں آئے گی ہم کوئی ایسی پالیسی نہیں بنا سکتے یا اپنی غلطیوں سے سبق نہیں سیکھ سکتے، اگر یہ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا۔ آپ کے خیال میں ایسی کون سی اہم وجوہات ہیں؟ ہم دن تو منا لیتے ہیں لیکن انسانیات کو اپنے سامنے رکھ کر سبق سیکھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیے، میں ایک لائٹر نوٹ پہ اور بڑے سنجیدہ کاری کے ساتھ بھی کہوں گا امتیاز گل صاحب کو قیادت دی جائے، میں معاونت کرنے کو تیار ہوں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم کون ہیں اور کس طرح ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ایک بات، دوسری چیز یہ دیکھیے، دشمن کا کام ہی یہ ہوتا ہے۔ اور ہاں، جہاں تک امتیاز گل صاحب نے یہ فرمایا نا کہ ضیاء الحق کے دور میں اگر ہم نے ان کے لیے بارودی سرنگیں بچھائی تھیں تو پھر ہمیں یہ بھی تو سوچنا چاہیے تھا نا کہ ہم نے اپنا دفاع کیسے کرنا ہے، خود دشمن سے کیسے بچنا ہے، لیکن وہ ہماری پالیسیز ہمیشہ سے ایسی رہی ہیں کہ درمیان میں چھوڑ دیں اور اس کے بعد سوچ میں پڑ جائیں کہ ان کرنا کی ہے۔ میں گوادر کھڑا تھا اور میں وہاں سے پروگرام کر رہا تھا، تو میں وہ ماضی میں جب گیا کہ فیروز خان نون صاحب کے دور میں جب وہ منسٹر تھے پھر وزیر اعظم بنے، تو تب ہم نے گوادر خریدا باقاعدہ۔ ابھی چند سال کا بچہ تھا پاکستان، ابھی گھٹنوں کے بل چل رہا تھا، مہاجرین کے ایشوز تھے، کلیم تھے، شہادتیں تھیں، سیٹلمنٹ ہونا تھی، لہٰذا اس میں بھی اگر ہم پیسے دے کے عمان سے خریدتے ہیں گوادر تو اس کا مطلب یہی تھا کہ ایک طرف سنگلاخ چٹانیں ہیں، پہاڑ ہے، تو دوسری طرف گرم پانی ہے، گہرے پانی ہے۔ لیکن دشمن کا تو یہ کام تھا، اس نے رکھنے ڈالے، اس نے مسائل پیدا کیے، اس نے کبھی ہمیں افغان جہاد کی جانب دھکیل دیا، کبھی دہشت گردی کا ناسور اور افرید جو ہے وہ ہمارے سروں کو اور گردنوں کو دبوچتا چلا گیا۔ لہٰذا اس میں چاہیے تو یہی تھا کہ ہماری ریاست اور سیاست وہ ایک پیج پہ ہوتے اور سارے دکھوں کا مداوع کرنے کی کوشش کرتے، جو نہیں ہو سکا، یہ اعتراف کر لینا چاہیے۔ رہ گئی بات اگر بلاول بھٹو زرداری کی جائے، کہ میں تو سمجھتا ہوں کہ وزیر خارجہ کو پاکستان تو آنا ضرور چاہیے، اور یہ بھی ایک ان کے کاندھوں پہ بھاری ذمہ داری ہے، وہ اگرچہ اپنی مارکیٹنگ جتنی مرضی کر لیں، لیکن ایشو یہ ہے کہ انہیں خارجہ امور پہ تو کام کرنا ہے نا۔ لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ جو بچر آف گجرات والا معاملہ ہے اس کے لیے دعا تو خان صاحب کرتے تھے، انہیں کہیں تکلیف نہ ہوئی۔ جی سلمان عابد صاحب، لیکن یہ بات یہ ہے، ابھی جو امتیاز گل صاحب بات کر رہے تھے، تاریخ کا ایک بڑا سبق یہ بھی ہے کہ ہم نے کوئی سبق حاصل نہیں کیا۔ لیکن ہم ماضی کے حکمران ہوں یا آج کے حکمران ہوں، اگر ہم نے اپنے سانحات کے ساتھ اور اپنے حادثات کے ساتھ کچھ سیکھا ہوتا تو آج پاکستان یہاں نہ کھڑا ہوتا جہاں ہم آج کھڑے ہیں، چاہے وہ سیاسی بنیادوں پر ہے، چاہے وہ سیکیورٹی بنیادوں پر ہے، چاہے وہ معاشی بنیادوں پر ہے، چاہے وہ داخلی مسائل ہیں، چاہے وہ علاقائی یا خارجی یا عالمی مسائل ہیں۔ ہم نے اصل میں جو پالیسی اپنائی ہے نا، ایک ریئیکشنری پالیسی اور ایک ایڈونچرزم کی پالیسی، مہم جوئی کی پالیسی، اس کی وجہ سے آج ہم یہاں کھڑے ہیں کہ ہم ابھی دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے، اور ہمارے پاس جو لیڈرشپ ہے وہ وہی ہے جس کا امتیاز گل صاحب نے بھی ذکر کیا کہ اتنی شارٹ میموری ہے ان کی کہ وہ اپنے ذاتی انٹرسٹ سے نکل کر نا ریاست کے انٹرسٹ اور جو ملک کے انٹرسٹ ہیں اور جو لوگوں کے انٹرسٹ ہیں ان کی طرف ہم نہیں دیکھ پا رہے، جس کی وجہ سے ہم یہ سزا بھگت رہے ہیں اور آئندہ بھی بھگتے رہیں گے اگر ہم نے اپنے آپ کو جھنجھوڑا نہ اور اپنے آپ کو درست نہ کیا۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آئندہ بھی ایسی سزا بھگتتے رہیں گے، ہم نے اپنے آپ کو نہ جھنجھوڑا یا درست نہ کیا۔ بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے، یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔